الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. الحمد لله الذي بعث محمدا صلى الله عليه وسلم والحق كل شريد والإسلام غريب طريد. فجمعهم الله تعالى بمحمد صلى الله عليه وسلم فجعلنا أمة الباقية الوسطى. الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن وُدًّا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: والله لن تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحاببتم. أفلا أدلكم على عمل إن عملتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائیو اور دوستو، اسلام زندگی گزارنے کا وہ طریقہ ہے جو اللہ نے اپنے علم کامل سے اپنے بندوں کو عطا فرمایا. انسان ایک ایسی مخلوق ہے جو جاہل پیدا ہوتا ہے، باقی ساری مخلوق تعلیم یافتہ پیدا ہوتی ہے. ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ہدی. رب وہ ہے جو ہر چیز کو پیدا فرماتا ہے، پھر اسے زندگی گزارنے کا طریقہ دیتا ہے، اسے علم دیتا ہے. ہمارے بارے میں اللہ نے فرمایا: واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا. اللہ نے تمہیں ماں کے پیٹ سے نکالا، تم کچھ بھی نہ جانتے تھے. انسان کے سوا ہر مخلوق اعلیٰ تعلیم یافتہ ہے. انسان پیدائشی طور پر اعلیٰ درجے کا جاہل ہے. انہو کان ظلوما جہولا. ذرا ہم قرآن سے دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ انسان کا ایکس رے کیسے کر کے ہمیں بتاتا ہے. وکان الانسان کفورا، بہت نہ شکر ہو. وکان الانسان قطورا، بہت بخیل ہو. وکان الانسان اکثر شیئ جدلا، بہت غصے والے ہو، بہت لڑنے بھڑنے والے ہو. وکان الانسان کفورا، ناشکر. قطورا، بخیل. ظلوما، ظالم. جہولا، جاہل. اکثر شیئ جدلا، بہت جھگڑے والا. یئوس، قنوط، بہت جلدی نا امید ہونے والا، حوصلہ چھوڑنے والا. فرح، فخور، بہت جلدی اپنی اوقات بھولنے والا اور تکبر میں ڈوب جانے والا. تو یہ چند ایک آیات ایسے میرے ذہن میں آئیں
جس میں اللہ تعالی مجھے آپ کو ہمارا آئینہ دکھا رہا ہے کہ میرے بندے وَكَانَ الْإِنسَانُ كَفُورًا وَكَانَ الْإِنسَانُ قَطُورًا وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا اور اِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَكَنُودٌ وَإِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا اور اِنَّهُ لَفَرْحٌ فَخُورٌ اور يَئُوسٌ قَنُوطٌ. یہ سارے کمیاں اللہ ہمیں بتلا رہا ہے میرے بندو تم ان کمیوں کا شکار. اب اگر تم اپنی مرضی سے زندگی گزارو گے ہلاک ہو جاؤ، تمہارے بچنے کا راستہ ہی کوئی نہیں. لہذا اللہ تمہیں زندگی گزارنے کا طریقہ دیتا ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام، زندگی گزارنے کا ایک طریقہ ہے جس کا نام ہے اسلام. کس نے یہ دیا ہے؟ عند اللہ، اللہ کی طرف سے. کس نے اسے بنایا ہے؟ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اسے اللہ نے بنایا ہے، کامل کیا ہے، مکمل کیا ہے، تمام تمام کمال. کمال ہوتا ہے صفات میں پورا ہونا، اور تمام ہوتا ہے اجزاء میں پورا ہونا. یہ جو دین تمہیں دیا جا رہا ہے اے دنیا کے انسانوں، صفات میں بھی پورا ہے، اجزاء میں بھی پورا ہے. نہ صفات کے لحاظ سے کمی ہے، نہ اجزاء کے لحاظ سے کمی ہے. دینے والا کون ہے؟ اللہ. اس کا علم کیسا ہے؟ بے خطا. اس کا علم کیسا ہے؟ لا محدود. اس کا علم کیسا ہے؟ کسی سے لیا ہوا نہیں، کسبی علم نہیں. لائٹ چلی گئی، ہم ایک دوسرے کو دیکھنا ختم ہو گیا، اندھیرا ہو گیا، چیزیں اوجھل ہو گئیں. اس کا علم کیسا ہے؟ سواء منکم من اسر القول ومن جہر به. تم زور سے بولو میری طرح جیسے میں بول رہا ہوں، تم آہستہ بولو چپکے چپکے جیسے دو آدمی آپس میں بیٹھے بات کر رہے ہوں. ومن ہو مستخف باللیل، تم رات کے اندھیرے میں چھپ کے چلو. وسارب بالنہار، تم دن میں چلو. تیرے اللہ کا علم، تیرے اللہ کی نظر اتنی طاقتور ہے کہ تمام چیزوں کو اللہ اپنی پوری طاقت سے اندھیرے اجالے میں برابر دیکھتا ہے، دور اور قریب کو برابر دیکھتا ہے، بلند اور پست کو برابر دیکھتا ہے، پانی کی تہ میں پانی کے اوپر ایک طرح دیکھتا ہے، پہاڑوں کے غاروں میں پہاڑوں کے اوپر ایک طرح دیکھتا ہے، زمین کی تہ میں زمین کے اوپر ایک طرح دیکھتا ہے، مشرق کو دیکھتا ہے، مغرب شمال جنوب کو دیکھتا ہے. ایک وقت میں ہر چیز آسمان سے لے کر زمین تک، مشرق سے مغرب، شمال سے جنوب، ایک وقت میں نوری اور ناری اور خاکی اور آبی اور خلائی اور ہوائی اور فضائی، ایک وقت میں تیرنے والے، اڑنے والے، رینگنے والے، دھاڑنے والے، پھاڑنے والے، کھانے والے، ایک وقت میں مرنے والے، جینے والے، بننے والے، پیدا ہونے والے، پیدا ہو چکے، ایک وقت میں درختوں کے پتے، ان کے پھل، ان کے ذائقے، ان کے رنگ، ان کی خوشبو، ان کی مہک، ایک وقت میں اس پر چلنے والے بھنورے اور تتلیاں اور پتنگے اور پروانے، اور ایک ہی وقت میں گندے پانیوں پہ پیدا ہونے والے مچھر، اور باغ میں پیدا، باغ کے درخت پہ انڈے سے نکلنے والا. ریزے ریزے، اور ایک وقت میں ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے والے بچے اور بچیاں، اور خانے وال کے بازار میں چلنے والے مرد اور عورتیں، گھروں میں بیٹھے ہوئے بوڑھے اور جوان اور بچے، اس ساری کائنات پر میرے اللہ کی بے خطا نظر ایک وقت میں مسلسل پڑ رہی ہے، اور اس کی آنکھ سونے سے پاک ہے، اونگ سے پاک ہے. ذلكم الله ربكم الحق، یہ ہے تمہارا حقیقی رب اور سچا رب. اب ایک طرف اس کا علم کامل،
پھر ایک اور مثال، یعلم ما یلج فی الارض، یہ زمین کے اندر کیا جا رہا ہے، ابھی کیا جا رہا ہے، اس خانے وال کے سٹیڈیم میں زمین کے اندر کیا کچھ رینگتا ہوا جا رہا ہے، سات بر اعظم میں زمین کے اندر کیا جا رہا ہے، وما یخرج منہا، اس سے کیا نکل رہا ہے، وما ینزل من السماء، آسمان سے کیا اتر رہا ہے، وما یعرج فیہا، آسمان پہ کیا چڑھ رہا ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے تیرا رب سب کو جانتا ہے. ذرا علم تو سوچو میرے اللہ، اپنے اللہ کا علم سوچو کہ کیا میرے اللہ کا علم ہے. جو ہو گیا ماضی میں اس کے لیے کوئی فائل کوئی نہیں، کوئی دفتر کوئی نہیں، کوئی گوڈاؤن کوئی نہیں کہ یہ فائلیں یہاں لگا دو، یہ یہاں لگا دو، یہ یہاں لگا دو. اس کا علم ہی سب کچھ ہے. جو گزر گیا وہ سامنے، جو مر گئے وہ سامنے، جو موجود ہیں وہ سامنے، جو ماں کے پیٹ میں وہ سامنے، جو انڈوں میں ہیں وہ سامنے، جو پانی کے اندر ہیں وہ سامنے، جو ریت صحرا میں ہیں وہ سامنے، جو دریاؤں اور جھیلوں میں ہیں وہ سامنے، جو جنگلوں میں. ابھی میں افریقہ کے 8 ملک پھر کر آیا ہوں. لفظ جنگل کا مطلب پہلی دفعہ سمجھاؤں کہ جنگل کسے کہتے ہیں. افریقہ نہ جاؤ تو جنگل کا مطلب ہی سمجھ میں نہیں آتا. ان جنگلوں میں جو کچھ ہے وہ سامنے، جو پیدا ہونے والے ہیں، ابھی پیدا نہیں ہوئے، وہ بھی سامنے، آسمان کے فرشتے بھی سامنے، یہ سارا تاروں بھرا آسمان اس کے سامنے. یہ میرے اللہ کا علم ہے، جس میں کوئی آلہ نہیں، دوربین نہیں، کسی سے مدد نہیں، کسی کی خبر سے نہیں، بلکہ اللہ اپنی طاقت، اپنی قدرت، اپنی ہیبت، اپنے جلال، اپنی کبریائی، اپنی شہنشاہی، اپنے اقتدار، اپنا ملک ہونا، قدوس ہونا، سلام ہونا، مومن ہونا، مہیمن ہونا، عزیز ہے، جبار ہے، متکبر ہے، خالق ہے، باری ہے، مصور ہے، غفار ہے، قہار ہے، وہاب ہے، رزاق ہے، فتاح ہے، علیم ہے، قابض ہے، باسط ہے، خافض ہے، رافع ہے، معز ہے، مذل ہے، سمیع ہے، بصیر ہے، حکم ہے، عدل ہے، لطیف ہے، خبیر ہے، حلیم ہے، عظیم ہے، غفور ہے، شکور ہے، علیش ہے، حسیب ہے، مقیت ہے، حفیظ ہے، ودود ہے، حکیم ہے، جلیل ہے، کریم ہے، رقیب ہے، مجیب ہے، واسع ہے، مجید ہے، باعث ہے، شہید ہے، حق ہے، وکیل ہے، قوی ہے، متین ہے، ولی ہے، حمید ہے، محصی ہے، مبدی ہے، معید ہے، محیی ہے، ممیت ہے، واجد ہے، ماجد ہے، واحد ہے، احد ہے، صمد ہے، قادر ہے، مقتدر ہے، مقدم ہے، مؤخر ہے، اول ہے، آخر ہے، ظاہر ہے، باطن ہے، والی ہے، متعال ہے، بر ہے، تواب ہے، منتقم ہے، عفو ہے، رؤوف ہے، مالک الملک ہے، ذو الجلال والاکرام ہے، مقسط ہے، جامع ہے، غنی ہے، مغنی ہے، مانع ہے، دار ہے، نافع ہے، نور ہے، ہادی ہے، بدیع ہے، باقی ہے، وارث ہے، رشید ہے، صبور ہے، حنان ہے، منان ہے، احد ہے، صمد ہے، لم یلد ہے، لم یولد ہے، ولم یکن له کفوا احد ہے. اللہ لا الہ الا ہو، اس کے سوا معبود نہیں. الحی القیوم، ہمیشہ قائم اور زندہ ہے. لا تاخذہ سنہ، اونگ سے پاک ہے، ولا نوم، سونے سے پاک ہے. لہ ما فی السماوات وما فی الارض، زمین آسمان کا مالک ہے. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، اس کی اجازت کے بغیر کوئی شفاعت نہ کر سکے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، ماضی حال مستقبل سب کا علم اس کی ذات کے اندر ہے. ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، اس سے وہی مل سکتا ہے جو وہ دے، وہی مل سکتا ہے وہ جو دے، جتنا دے اتنا ملتا ہے، جتنا روک لے اتنا نہیں ملتا. ولا یعود وسع کرسیہ السماوات والارض، اس کی شہنشاہی زمین سے آسمان تک، عرش سے فرش تک، اس کی کرسی نے کائنات کو گھیرے میں لیا ہوا ہے. ولا یعودہ حفظہما، ساری کائنات کا نظام چلاتے ہوئے تھکتا نہیں. وہو العلیش العظیم، وہ بلند بھی ہے، وہ عظیم بھی ہے. ذالکم اللہ ربکم الحق، یہ وہ اللہ ہے جس اللہ نے کہا ان الدین عند اللہ الاسلام. میرے خانے وال کے بندو، میرے نزدیک ایک ہی طریقہ ہے، وہ اسلام ہے.
اسلام ہے۔ اچھا یا اللہ، اگر اپنی مرضی پہ چلے تو پھر کیا ہوگا؟ وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، اگر میرے دین کو چھوڑ کر اپنی مرضی پہ چلے تو کوئی عمل قبول نہیں۔ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، آخرت میں ناکامی تمہارا مقدر بن جائے گی۔ اب ایک طرف اللہ کو دیکھو، اس کا علم، اس کی طاقت، اس کی ہیبت، اس کی قدرت، اس کا جلال، اس کا جمال، اس کی کبریائی، اس کے خزانے، اس کے لشکر، اس کی فوجیں، اس کی ذات جس کا نہ اول ہے نہ آخر ہے، جس کی نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے، جو اپنا تعارف کراتے ہوئے کہتا ہے سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم۔ خانے وال کے بندو، نہ یاد کرو اپنے اللہ کو، اسے کیا فرق پڑتا ہے؟ کل کائنات تیرے رب کی تسبیح پڑتی ہے۔ سبحا، عجب لفظ ہے، سبحا سبحا۔ پھر قرآن میں حسن عجیب ہے، عربی زبان شروع ہوتی ہے مصدر، پھر فعل ماضی، پھر فعل مضارے، پھر امر حکم۔ یہ چار ترتیب ہیں عربی گرامر کی۔ تو اللہ سبحان لائے مصدر سب سے پہلے، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا، پھر اس کے بعد ماضی آتا ہے، تو اللہ لائے سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم، پھر اس کے بعد مضارے آتا ہے، فیوچر، پاسٹ، پریزنٹ، فیوچر، پھر فیوچر آتا ہے یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم، پھر اس کے بعد حکم اور امر آتا ہے سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا والذی اخرج المرعى فجعله غثاء احوا۔ یہ میرے رب کا خوبصورت کلام ہے۔ میرے بھائیو، میرے علماء سے بھی کہتا ہوں قرآن کا مطالعہ کرو، اور آپ سے بھی کہتا ہوں قرآن کا مطالعہ کرو۔ ہم قرآن سے بڑی دور چلے گئے ہیں، بہت دور چلے گئے ہیں۔ سال ہا سال گزر جاتے ہیں، قرآن اٹھا کے کوئی نہیں دیکھتا کہ کیا لکھا ہوا ہے، کیا میرا اللہ مجھ سے کہہ رہا ہے۔ ہر زبان میں ترجمے ہو چکے ہیں، جس عالم کو آپ پسند فرماتے ہیں اس کا ترجمہ اٹھا کے پڑھو، آپ کو پتہ چلے اللہ کیا کہہ رہا ہے۔ اور علماء سے کہتا ہوں عربی کے اندر اتنا ذوق پیدا کرو کہ قرآن کا حسن آپ کے سامنے آئے۔ جب میں چھوٹے سے اس کے حسن کا ایک نمونہ پیش کیا، سبحان سے شروع ہوتا ہے تو سبحان الذی اسرا، اس کے بعد پاسٹ آتا ہے سبح للہ ما فی السماوات والارض، پھر پریزنٹ اور فیوچر کے لیے عربی میں ایک ہی لفظ ہے تو وہ آتا ہے یسبح للہ ما فی السماوات والارض، پھر امر آتا ہے، آرڈر آتا ہے وہ سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوا، پھر سبح تسبیح پڑھنا، تسبیح پڑھنا۔ لیکن سبح کا ایک مطلب ہے ان لک فی النہار سبحا طویلا، سبحا طویلا۔ سباحہ تیرنے کو بھی کہتے ہیں، تیرنا۔ وہ کل فی فلک یسبحون، میں دونوں مثالیں قرآن سے پیش کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ سارے شمس و قمر، چاند، سورج، سیارے اس فضا میں تیر رہے ہیں، یسبحون تیر رہے ہیں۔ سبحاً طویلا، لمبا تیرنا، اس سے ہے سبحا۔ تو سبحا کے لفظ میں کیا خوبصورتی ہے کہ میرا اللہ یوں یوں نہیں کہا، یذکر للہ ما فی السماوات والارض، کائنات کی ہر چیز تیرے رب کا ذکر کرتی ہے۔ سبح میں بھی مطلب یہ ہے، لیکن سبح میں ایک خوبصورت اضافہ ہے جو یذکر میں نہیں، جو ذکر میں نہیں۔ ذکر للہ ما فی السماوات والارض میں یہ مطلب نہیں، ذکر یذکر ساری کائنات اللہ کی تسبیح پڑھتی ہے، پھر کبھی چپ بھی ہو جاتے ہیں پھر شروع ہو جاتے ہیں، پھر کبھی چپ ہو جاتے ہیں پھر شروع ہو جاتے ہیں۔ سبح کا کیا مطلب ہے؟ سبح، پہلے ایک مثال بتاؤں۔ ایک آدمی
بس میں آپ کے ساتھ آپ کے فیصلہ خانے وال بیان کر رہے ہیں اپنے گاؤں سے آدھے گھنٹے کا راستہ ہے تو میں آ کے اظہار شاہ صاحب کے گھر ٹھہر گیا, وہاں مغرب کی نماز پڑھی, پھر گاڑی پہ چڑھے اور یہاں آ گئے. گاڑی پہ جانے والا جہاں چاہے رک جائے, سائیکل پہ جانے والا جہاں چاہے رک جائے, جی بس پہ جانے والا جہاں چاہے اتر جائے, ٹرین پہ جانے والا جہاں چاہے اتر جائے, پھر چل پڑے, پیدل چلنے والا چلے بیٹھے چلے بیٹھے. لیکن جب آدمی پانی میں اترتا ہے اور تیرنے لگتا ہے تو اب یہ نہیں کر سکتا جہاں چاہے بیٹھ جائے, اب بیٹھنا ڈوبنا ہے, اب بیٹھنا موت ہے, اب رکنا مچھلیوں کے پیٹ میں جانا ہے. تیرنے والا جب تک اگلا کنارہ نہ آ جائے وہ نہیں رک سکتا. وہ نہیں ان لک فی النہار سبحا طویلا, میرے محبوب آپ کے لیے دن میں لمبا تیرنا ہے. کیا مطلب ہے کہ تبلیغ کا کام آپ نے اتنا کرنا ہے کہ اس میں کوئی کہیں آپ رک نہیں سکتے, آپ نے چلتے جانا ہے یہاں تک کہ اللہ کا بلاوا آپ کے پاس آ جائے. سبح للہ ما فی السماوات والارض. اے خانے وال والو, تم تو کبھی یاد کرتے ہو کبھی نہیں کرتے ہو, اور کچھ تو ایسے ہیں جو یاد ہی نہیں کرتے کہ ہمارا کوئی بنانے والا بھی ہے. لیکن یہ جو کائنات ہے نا, ما فی السماوات والارض, یہ جو کائنات ہے, یہ کائنات تیرے میرے اس کائنات کے رب کی یاد میں اس طرح مشغول ہے کہ ایک لمحے کے لیے چپ نہیں کرتے. جیسے تیرنے والا جب تک کنارہ نہ آئے وہ تیرنے سے رک نہیں سکتا, یہ کائنات جب تک قیامت نہیں آئے گی یہ اللہ کی تسبیح پڑھتے رہے پڑھ رہے ہیں, پڑھتے جا رہے ہیں, پڑھتے جا رہے ہیں. جس صوفے پر میں بیٹھا ہوں, جس اس ممبر پر قالین پر ہم بیٹھے ہیں, جس دھرتی پر آپ بیٹھے ہیں, جن گھاس کے تنکوں کو آپ روند رہے ہیں, میرے رب کی قسم ذرہ ذرہ میرے اللہ کے لیے سبحان اللہ کے نعرے لگا رہا ہے. ہمیں پتا نہیں ہے, آپ میرے نبی نے ایسے دو چار چھوٹے چھوٹے پتھر اٹھائے, یوں مٹھی میں لیے, جو ہی مٹھی میں لیے تو ان سے سبحان اللہ کی آوازیں آنے لگی. پھر آپ نے وہ رکھ دیے تو چپ, پھر آپ نے اٹھا کے ابو بکر کے ہاتھ میں پکڑائے, انہوں نے مٹھی میں لیے تو سبحان اللہ کی آوازیں آنے لگی, پھر واپس لیے خاموش, پھر عمر کو پکڑائے, پھر حضرت عثمان کو پکڑا, حضرت علی اس محفل میں موجود نہیں تھے, حضرت عمر کو پکڑائے, حضرت عثمان کو پکڑائے, تو جس جس کے ہاتھ میں آپ پکڑا رہے تھے وہ سبحان اللہ کی آواز. اس طرح یہ کل کائنات تیرے رب کی تسبیح پڑھتی ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے تم پڑھو نہ پڑھو کیا فرق پڑتا ہے, تو ایک طرف یہ اللہ ہے جو کہتا ہے ان الدین عند اللہ الاسلام, اسلام ہی عزت کا راستہ ہے, اور اسلام کا سب سے پہلا سبق لا الہ الا اللہ ہے جو میں نے تھوڑا سا بیان کیا, اور دوسرا سبق محمد الرسول اللہ ہے کہ توحید کا ہمیں پتہ بعد میں چلا, رسالت کا پتہ ہمیں پہلے چلا, ہمیں نسل در نسل پہلے اللہ کے نبی جب تشریف لائے تو کوئی اللہ کو جانتا نہیں تھا, تو پہلے آپ نے اپنا آپ بتایا میں اللہ کا رسول ہوں اور میں کہہ رہا ہوں لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اس ایک کی بندگی کرو. تو اس اسلام کی پہلی بنیاد ہے لا الہ الا اللہ, اور دوسری بنیاد ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور اللہ نے یوں کلمے کے ساتھ یوں جوڑا اپنے نبی کے نام کو, اور اس خوبصورت انداز میں جوڑا کہ آج تک کسی نبی کا نام اللہ کے کلمہ توحید کے ساتھ ایسے نہیں جڑا جیسے ہمارے نبی کا نام جڑا. لا الہ الا اللہ آدم رسول اللہ, پھر شیس آئے, پھر نوح آئے, ابراہیم آئے, لیکن ہمارے نبی کا جڑنا کیسے جڑنا ہے, توازن کیسا ہے, خوبصورتی کیسی ہے,
لفظ اللہ میں کوئی نقطہ نہیں، لفظ محمد میں کوئی نقطہ نہیں، لفظ احمد میں کوئی نقطہ نہیں، نقطے والا حرف استعمال نہیں کیا، اس لیے کہ نقطے والا حرف کمزور ہوتا ہے۔ پھر اپنے حبیب کا نام بنایا محمد، کوئی نقطہ نہیں، پھر دوسرا نام رکھا احمد، کوئی نقطہ نہیں، کوئی نقطہ نہیں۔ اس سے اگلی خوبصورتی، اللہ چار حرف، محمد چار حرف، احمد چار حرف، کتنے ہو گئے؟ چار۔ اللہ کے چار، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آٹھ، پھر چار احمد صلی اللہ علیہ وسلم بارہ ہو گئے۔ چار جمع چار جمع چار بارہ۔ اب کلمہ جب اللہ نے بنایا تو لا الہ الا اللہ بارہ حرف، محمد الرسول اللہ بارہ حرف، یہ ترازو صرف میرے نبی کے لیے تولا گیا ہے، اور کسی نبی کے لیے ایسا توازن قائم نہیں کیا کہ لا الہ الا اللہ بھی بارہ حرف ہیں اور محمد الرسول اللہ بھی بارہ حرف ہیں۔ لفظ اللہ میں بھی نقطہ کوئی نہیں، لفظ محمد و احمد میں بھی نقطہ کوئی نہیں، یہاں محمد کی جگہ احمد لگا دو تو بھی لا الہ الا اللہ بارہ حرف ہیں اور احمد رسول اللہ بارہ حرف ہیں، لا الہ الا اللہ بارہ حرف ہیں، محمد الرسول اللہ بارہ حرف ہیں۔ یہ دو نام میرے اللہ نے صرف سب سے پہلے اپنے حبیب کو عطا فرمائے۔ پھر ایک اور خوبصورتی، قرآن شروع ہوتا ہے الحمدللہ رب العالمین، الحمد الحمد، سب تعریفیں اللہ کی۔ محمد جمع احمد، محمد کا میم ہٹا دو پیچھے حمد نکلتا ہے، احمد کا الف ہٹا دو پیچھے حمد نکلتا ہے، تو قرآن کا حمد اور میرے نبی کے لب نام کے اندر حمد، محمد کی میم ہٹاؤ تو حمد اور احمد کی الف ہٹاؤ تو حمد اور ادھر قرآن کا الف لام ہٹاؤ تو حمد، جمع حمد جمع حمد۔ ایک یہ خوبصورتی اللہ نے اپنے حبیب کے نام کے ساتھ جوڑی ہے کہ قرآن میں بھی حمد ہے، میرے نبی کے دونوں ناموں میں حمد ہے۔ یہ حمد کیوں لائے ہیں؟ یہ محمد اور یہ احمد، یہ اتفاق نہیں انتخاب ہے، یہ پسند ہے۔ ساری تعریفیں اللہ کی ہیں، سب تعریفیں اللہ کی ہیں، اللہ کے سوا کوئی ایسی ذات نہیں، کوئی ایسی ذات نہیں جو معبود ہو، جو خلاق ہو، جو رزاق ہو، وہ ایک ہستی ہے جس کے لیے تمام تعریفیں ہیں۔ یہ تعریف کرے گا کون؟ اس کی شایان شان کون تعریف کرے گا؟ تو اللہ نے فرمایا احمد۔ احمد کسے کہتے ہیں؟ جو سب سے اعلی پیمانے درجے پر تعریف کرنے والا ہو اللہ کی۔ تو احمد کے لفظ میں اشارہ ہے کہ اس الحمدللہ کا حق ایک ہستی ادا کرے گی جن کا نام ہوگا احمد، کہ خود اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ میری وہ تعریف کریں گے کہ کائنات میں کوئی ایسے میری تعریف نہیں کر سکے گا۔ اللہ اللہ اللہ۔ چھوٹا سا نمونہ بتاؤں، میں ترجمہ نہیں کروں گا، صرف آپ الفاظ کا ردم، روانی، سلاست، حسن، جمال کا اندازہ لگائیں کہ میرے اللہ کی، میرے نبی نے کیسے تعریف کی ہے۔ اللہم انت احق من ذکر و احق من عبد و انصر من ابتغی و ارعف من ملک و اجود من سئل و اوسع من اعطا، انت الملک لا شریک لک والفرد لا ند لک، کل شیئ ہالک الا وجهک، لن تطاع الا باذنک ولن تعصى الا بعلمک، تطاع فتشکر و توصى فتغفر، اقرب شهید و ادنى حفیظ، حلت دون النفوس
أخذت بالنواصي كتبت الآثار ونسخت الآجار القلوب لك مفضية والسر عندك علانية الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت الدين ما شرعت والأمر ما قضيت الخلق خلقك والعبد عبدك أنت الله الرؤوف الرحيم. يا خوبصورة تعريف مزايا کیا الفاظ ہیں آگے اسألك بنور وجهك الذي اشرقت له السماوات والارض وبكل حق هو لك وبحق السائلين عليك ان تقيلني في هذه العشيه وان تجيرني من النار بقدرتك. میرے نبی یہ دعا صبح و شام اللہ کی بارگاہ میں مانگتے تھے. اللہ کی خوبصورت تعریف احمد احمد الحمدللہ احمد سبحان اللہ کیا جوڑ ہے الحمدللہ احمد یا اللہ سب تعریفیں تیری یہ کرے گا کون تو تو لا محدود ذات ہے کہ احمد میرے حبیب آئیں گے جو میری تعریف کریں گے صبح صبح کہیں گے اصبحنا وأصبح الملك لله والكبرياء والعظمة لله الخلق والأمر والليل والنهار وما سكن فيهما لله وحده وهو. یہ صبح صبح میرے نبی اٹھتے ہی اللہ تعالیٰ کی تعریف فرما رہے ہیں میرے رب کی تعریف اصبحنا واصبح الملك لله والحمد لله لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم فاطر السماوات والارض عالم الغيب والشهاده ذا الجلال والاكرام فاني اعهد اليك في هذه الحياه الدنيا اشهدك وكفى بك شهيدا اني اشهد ان لا اله الا انت وحدك لا شريك لك لك الملك ولك الحمد وانت على كل شيء قدير واشهد ان محمدا عبدك ورسولك واشهد ان وعدك حق ولقاءك حق والجنة حق والساعة آتية لا ريب فيها وأنك تبعث من في القبور. کیا خوبصورت تعریف. میں نے صرف چند نمونے احمد کا مطلب بتانے کے لیے احمد میرے رب کی قسم یہ چند الفاظ ہیں اگر ان کو پھیلاؤ تو سات آسمان سکڑ جائیں گے دھرتی کا دامن تنگ ہو جائے گا سمندروں کو سیاہیاں بناؤ تو وہ ختم ہو جائیں گی درختوں کے قلم بناؤ تو وہ گس گس کے ٹوٹ جائیں گے چاند تاروں کو اس کی تشریح سے بھر دو اللہ کی قسم اللہ کی قسم اللہ کی قسم چاند تارے سورج سیارے آسمان فرش لوح قلم کرسی یہ سب ان چند کلمات کی اگر شرح لکھی جائے تو چھوٹے پڑ جائیں گے اور ان کلمات کی عظمت وسعت لا محدود چلی جائے گی. یہ احمد ہیں یہ احمد ہیں یہ احمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. کلمے کا دوسرا حصہ اسلام پہ چلو گے تو نجات ہے. اسلام کا پہلا جزء لا الہ الا اللہ دوسرا جزء محمد الرسول اللہ وہ بتا رہا ساتھ اللہ نے کیسے جوڑا ہے. ایک اور بات یاد آگے پھر بھول جاؤں. جب آپ معراج پہ گئے تو آپ نے عرض کیا اللہ اتخذت ابراہیم خلیلا وموسیٰ کلیما وألنت لداود الحديد وسخرت لسليمان الرياح وأحييت لعيسى الموتى فماذا جعلت لي. یا اللہ آپ نے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل بنایا موسیٰ علیہ السلام کو کلیم بنایا داؤد علیہ السلام کے لیے لوہا نرم کیا سلیمان علیہ السلام کے لیے ہوا تابع کی عیسیٰ علیہ السلام کے لیے مردہ زندہ کیے. یا اللہ میرے لیے کیا ہے میرے لیے کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَيْسَ قَدْ آتَيْتُكَ أَفْضَلَ مِنْ ذَلِكَ كُلِّهِ میرے حبیب آپ کو وہ دیا ہے جو کسی کو نہیں دیا کسی کو نہیں دیا. اچھا یا اللہ وہ کیا ہے کہ اللہ ذکرت الا ذکرت معی. میرے محبوب قیامت تک آپ کا اور میرا نام ایسے اکٹھا رہے گا کبھی جدا نہیں ہو سکتا ایسے رہے گا. لا الہ الا اللہ آدم رسول اللہ جدا ہو گیا نا. لا الہ الا اللہ شیس آ گئے جدا ہو گیا پھر ادریس آ گئے تو شیس چلے گئے نوح آئے تو ادریس چلے گئے ابراہیم آئے تو نوح چلے گئے
اسماعیل آئے تو ابراہیم چلے گئے، اسحاق آئے تو اسماعیل چلے گئے، یعقوب آئے تو اسحاق چلے گئے، یوسف آئے تو یعقوب چلے گئے، سلیمان آئے تو یوسف چلے گئے، داؤد آئے تو یوسف چلے گئے، سلیمان آئے تو داؤد چلے گئے، زکریا آئے تو سلیمان چلے گئے، یحییٰ آئے تو زکریا چلے گئے، یونس آئے تو پھر تو یحییٰ چلے گئے، اور عیسیٰ علیہ السلام آئے تو یونس چلے گئے۔ ایسے لا الہ الا اللہ کے ساتھ یہ آدم، یہ شیس، یہ ادریس، اور یہ نوح، اور یہ ابراہیم، اور یہ صالح، اور یہ لوط، اور یہ ہود، اور یہ شعیب، اور یہ یوسف، اور یہ یعقوب، اور یہ اسحاق، اور یہ اسماعیل، اور یہ موسیٰ، اور یہ ہارون، اور یہ یوشع، اور یہ دانیال، اور یہ شعیہ، اور یہ ادریس، اور یہ یحییٰ، یہ زکریہ، یہ سلیمان، یہ داود، یہ ذوالکفل، اور یہ یونس، اور یہ عیسیٰ علیہ السلام آ رہے جا رہے ہیں، آ رہے جا رہے ہیں، آ رہے جا رہے ہیں۔ پھر کیا ہوا؟ پھر ادھر سے آیا لا الہ الا اللہ، ادھر سے آیا محمد رسول اللہ، یہ ایسا جڑا کہ میرے اللہ نے کہا اب قیامت تک یہ نہیں بدل سکتا۔ اللہ ذکرت الا ذکرت معی، اب میرا آپ کا نام اکٹھا رہے گا۔ تھوڑا سا قرآن سے بتاؤں جتنا یاد آ گیا۔ براءت من اللہ ورسولہ، اذان من اللہ ورسولہ، اللہ کیسے نام جوڑ رہے ہیں؟ فاذنوا بحرب من اللہ ورسولہ، تؤمنون باللہ ورسولہ، آمنوا باللہ ورسولہ، من یعص اللہ ورسولہ، من یحادد اللہ ورسولہ، من یشاقق اللہ ورسولہ، سیؤتین اللہ من فضلہ ورسولہ، لا تخونوا اللہ والرسول۔ یہ میں نے جو میرے ذہن میں اچانک آیات آئیں میں نے آپ کو سنا دی، سارا قرآن بھرا پڑا ہے۔ میرے محبوب، آپ میرے نام کے ساتھ گونجیں گے، وہی توحید قبول ہوگی جس کے ساتھ رسالت ہوگی۔ رسالت نہیں ہوگی تو توحید بھی کلمہ کفر بن جائے گا۔ کتنے غیر مسلم ہیں، اللہ کو ایک مانتے ہیں، پتھر کی پوجا نہیں کرتے، ہمارے نبی کو نہیں مانتے، محروم۔ اللہ ذکرت الا ذکرت معی، آپ کا اور میرا نام اکٹھا رہے گا، ہمیشہ ساتھ رہے گا، احمد، اور اب آ گیا محمد، احمد محمد، میم ہٹی حمد، الف ہٹا حمد، الف لام قرآن سے ہٹا، حمد جمع حمد جمع حمد، ایک طرف اللہ ایک طرف اس کا رسول کھڑا ہوا نظر آ رہا ہے۔ محمد، محمد کا مطلب کیا ہے؟ جن کی تعریف ہو۔ کون سی تعریف؟ جو ان کی شایان شان ہو۔ کون سی تعریف؟ جس میں خوشامد نہ ہو۔ دو ہستیاں ہیں جن کی جتنی تعریف کرو تھوڑی ہے، لہذا خوش آمد ہو ہی نہیں سکتی۔ خوش آمد کسے کہے؟ کہ کسی کی حیثیت سے بڑھ کر اس کی تعریف کرنا، یہ خوش آمد ہے۔ اور اللہ اس کے رسول اتنے اونچے مقام پر کھڑے ہیں کہ ساری کائنات کے پتے پتے کی زبان بن جائے، اور وہ سارے مل کر، سارے مل کر اپنی زبانوں میں اللہ رسول کی شان بیان کریں، پھر بھی وہ اوپر کھڑے ہوں گے، ہماری تعریف کہیں نیچے رینگ رہی ہوگی، کہیں نیچے پھر رہی ہوگی، وہ بہت اونچے ہوں گے۔ لہذا محمد کسے کہیں؟ جن کی تعریف کی جائے، اور تعریف کی جائے نہیں، محمد کا مطلب ہے وہ ہستی جن کی بار بار تعریف ہو، بار بار تعریف ہو، بار بار تعریف ہو۔ انہیں یہ لفظ محمد کا مطلب ہے، جن کی بار بار تعریف ہو۔ میرے اللہ نے اپنے حبیب کا ایک نام رکھا اپنے لیے کہ یہ احمد ہیں، سب سے زیادہ میری تعریف کریں گے، ایک نام رکھا ہمارے لیے کہ یہ محمد ہیں، تم اے امت محمد اپنے حبیب کی تعریف کرو، درود پڑھو، ان کے لیے سلام پڑھو، درود پڑھو، قصیدے لکھو، نعت پڑھو، نعت خوانیاں کرو، تقریریں کرو، تحریریں لکھو، کتابیں لکھو، تقریریں کرو، ساری زندگی میرے نبی کی تعریف کرتے رہو، کرتے رہو، کرتے رہو۔ اللہ نے نبیوں پہ سلام بھیجا، سلام علی نوح، نوح میرا آپ سلام،
سلام علی ابراہیم، ابراہیم میرا آپ کو سلام، سلام علی موسیٰ و ہارون، موسیٰ ہارون میرا آپ کو سلام، سلام علی الیاسین، الیاس میرا آپ کو سلام، سلام علی المرسلین، اے تمام انبیاء کرام میرا آپ کو سلام۔ اب اللہ یہی سلام اپنے نبی کو بھیجنے لگے تو اللہ تعالیٰ جیسے اور نبیوں کے بارے میں فرمایا تھا سلام علی ابراہیم، تو اللہ فرماتے سلام علی محمد، کیا فرق پڑتا تھا؟ سلام علی احمد، کیا فرق پڑتا تھا؟ لیکن نہیں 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 نہیں، اللہ اپنے حبیب کی شان بتانا چاہتے ہیں تو سلام کا طریقہ بدلا کیسے؟ ان اللہ، کہیں اللہ کا لفظ نہیں آیا اور نبیوں کے سلام علی ابراہیم، اللہ کا نام کوئی نہیں۔ اب اللہ اپنے نبی پہ سلام بھیجنا چاہتے ہیں، اپنے نبی پر صلوات بھیجنا چاہتے ہیں، درود بھیجنا چاہتے ہیں، تو شروع کیا ان اللہ، ان اللہ لفظ اللہ، وملائکتہ اپنے نام کو دوبارہ لائے، اور اللہ کے فرشتے، اللہ اور اللہ کے فرشتے۔ دنیا والوں تو مانو نہ مانو، یہ بات ایسی ہے جو کہہ رہا ہوں کہ اللہ اور اللہ کے فرشتے یصلون علی النبی، اس عظیم الشان نبی پر درود و سلام پڑھتے ہیں، درود پڑھتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اے ایمان والو تم بھی اس عظیم الشان نبی پر درود بھی بھیجو، سلام بھی بھیجو۔ کسی امت کو اللہ نے نہیں کہا اپنے نبی پہ درود بھیجو، نہ موسیٰ کی امت کو، نہ عیسیٰ کی امت کو، نہ آدم کی، نہ نوح کی امت کو، نہ ابراہیم علیہ السلام کی امت کو۔ واحد حبیب ہیں، ہمارے نبی ہیں، جن کی امت سے یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اے امت محمد، اے ایمان والو، وہ رب محمد ہے اور اس پر درود بھیجتا ہے، تم امت محمد ہو، تم بھی اس پہ درود بھیجو۔ اللہ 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 اللهم لك الحمد كما انت اهله، فصل على محمد كما انت اهله، وفعل بنا ما انت اهله، انك اهل التقوى واهل المغفره۔ اے میرے مالک، تو بھی بڑی محبت کرنے والا ہے اور تیرے نبی نے بھی بڑی محبت دی تھی، آج ہم نفرتوں کے مارے ہوئے ہیں، بھائی بھائی کے گلے پڑ چکا ہے، خون سفید ہو چکے ہیں، انسانیت وحشت درندگی کا شکار ہو چکی ہے۔ اے میرے مالک، ہمارے نبی والی محبتیں ہمیں واپس لوٹا دے، ہمارے نبی والی محبتیں ہمیں واپس لوٹا دے۔ اے میرے مالک، اے میرے مولا، اے وہ رب جو اپنے بندے سے پیار کرتا ہے اور پیار میں پہل کرتا ہے، تیرا پیغام ہم تک پہنچا ہے کہ اے میرے بندوں، میں تم سے پیار کرتا ہوں، تم بھی مجھ سے پیار کرو۔ اے کریم مولا، ہم محبتوں کے بھوکے ہیں، ہمیں نفرتوں نے مٹا دیا، ہمیں ظلم کی آگ نے جلا دیا۔ آج میرے مالک، ہمارے معصوم بچوں کے تڑپتے لاشیں ہیں، بوڑھی ماؤں کے، بوڑھے والدین کے تڑپتے لاشیں ہیں، ہم سب سے مایوس ہو کر اس رمضان کے مہینے میں تیرے در پر آ کر بیٹھے ہیں۔ یا اللہ، ہماری مدد کے لیے آ جا اور ہمیں محبت عطا فرما دے، اور پوری امت میں محبت کو تقسیم فرما دے۔ یا اللہ، یہ امت تو غیروں کا درد اب رکھنے والے تھی اور یہ غیروں کو اپنا بنانے والے تھے، میرے مالک پتہ نہیں کون سا گناہ ہوا، کون سی خطا ہوئی کہ ہم ایک دوسرے سے متنفر ہو گئے، ایک دوسرے کی شکلیں دیکھنے سے متنفر ہو گئے، سلام کرنا بھی چھوڑ گئے، ایک دوسرے کو مسلمان کہنا بھی چھوڑ گئے۔ اے میرے رب، کدھر جائیں کہ درویشی بھی عیاری ہے، سلطانی بھی عیاری۔ اے میرے رب، تیرے محبوب کی امت بھٹکا ہوا قافلہ ہے، اندھیری رات کے مسافر ہیں، کوئی راہبر نہیں، کوئی ہادی نہیں۔ میرے مالک، جہاں راہبر ہی راہزن بنے ہوئے ہو تو مہربانی کر دے، ہدایت کا سورج نکال دے، یا اللہ ہمیں اپنا بنا لے، یا اللہ ہمیں اپنی چھاؤں دے دے، یا اللہ
اپنے حبیب والی خوبصورت زندگی دے دے ہمیں. یا اللہ یہ رمضان کا مہینہ ہے, تیرا عرش پہلے آسمان پر ہے اور تیری طرف سے ندا ہے, کوئی مانگنے والا ہے؟ یا اللہ ہم تجھ سے ہدایت مانگنے آئے ہیں, ہماری نسلیں برباد ہو گئیں, ہماری نسلیں تباہ ہو گئیں, جن ہاتھوں میں قرآن تھا ان ہاتھوں میں گٹار آ گیا, جن ہاتھوں میں تیرے نبی کی کتاب ہونی تھی ان ہاتھوں میں شراب کے جام آ گئے, جن قدموں سے حیا کی تاریخ لکھی گئی انہی قدموں میں گھنگرو باندھ دیے گئے. اے میرے مولا, جس امت کو دیکھ کر فرشتے حیران ہوتے تھے, آج اس امت کو دیکھ کر شیطان حیران ہو رہے ہیں. اے کریم مالک, ہم تیری منت کرتے ہیں, یا اللہ اپنی ہدایت کا دروازہ کھول دے, کھول دے یا اللہ, محبت کے دروازے کھول دے یا اللہ, اپنی مدد کے دروازے کھول دے یا اللہ, اپنی قدرت کو شامل حال فرما دے یا اللہ. یا مالک یوم الدین, یا مالک یوم الدین, یا مالک یوم الدین, ہم تیرے حقیر بندے ہیں اور تو ہمارا مہربان اللہ ہے, ہماری جھولی خالی ہے, ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں تجھے پیش کرنے کے لیے, ہم تجھے تیرے نبی کے آنسوؤں کے واسطے سے مانگتے ہیں کہ اس امت پہ کرم فرما دے, رحم فرما دے, فضل فرما دے, ہمیں ہمارے حال پہ نہ چھوڑ. یا اللہ یہ رمضان کا مبارک مہینہ ہے, یا اللہ اگلا نصیب ہے یا نہیں ہے یہ تو تجھے ہی پتہ ہے, اسی رمضان کو امت کی مدد اور نصرت کا رمضان بنا دے. اسی رمضان میں تو نے بدر کا معرکہ برپا کیا تھا اور تو نے اپنی مدد کو ظاہر کر کے دکھایا تھا, اسی میں تو نے فتح مکہ دکھایا تھا, اسی میں تو نے قرآن اتارا, اسی میں تو نے اپنے حبیب پر نبوت کو اتارا. یا اللہ اسی مہینے میں اس امت کی مدد کو بھی اتار دے, نصرت کو بھی اتار دے, ان کو فرقوں سے نکال کر امت بنا دے, انہیں ٹکڑوں سے نکال کر امت بنا دے, انہیں گروہوں سے نکال کر امت بنا دے. اے میرے مالک, ہم تیرے نبی کے سامنے نہیں کھڑے ہو سکتے, جو ہمارے اقبال نے کہا تھا کہ ہمارا حساب لینا ہو تو اپنے حبیب کی آنکھوں سے الگ کر کے حساب لینا, کہ ہم تیرے سامنے پیش ہوتے ہوئے تو نہیں گھبرائیں گے کہ تو تو ہر اثر سے پاک ہے, لیکن تیرے نبی کا سامنا کیسے کریں گے جنہوں نے ہمارے لیے رو رو اپنے کلیجے کو جلا کے رکھ دیا, اپنے سینے کو چھلنی کر کے رکھ دیا. اے میرے آقا, اس فقیر امت پہ کرم فرما دے, اس فقیر امت پہ رحم فرما دے. ہم یا اللہ اس دور کی پیداوار ہیں جس میں چاروں طرف اریانی ہے, فحاشی ہے, ننگ ہے, بے حیائی, کپڑے بیچنے والے نے بھی عورت کو ننگا کر کے کھڑا کر دیا, موٹر سائیکل بیچنے والے نے بھی عورت کو ننگا کر کے کھڑا کر دیا, فون بیچنے والے نے ہماری بچیوں کو پوسٹر پہ لگا دیا. اے میرے مالک, کس کے سامنے جا کے روئے, کس کو جا کے دکھڑا سن, ہماری نسل برباد ہو گئی. اے میرے مالک, جس زمانے میں پاکیزگی کا ماحول تھا تو جنید بغدادی جیسے پیدا ہوئے, اب تو ننگ ہی ننگ ہے, گند ہی گند ہے, کہاں سے آئے گی تقویٰ, کہاں سے آئے گی نیکی؟ تو فضا کو دھو دے, تو فضا کو پاک کر دے یا اللہ. میرے مالک, تو اس بے حیائی کو حیا میں بدل دے یا اللہ, اس بے حیائی کو حیا میں بدل دے. اس امت کے حیا کو دیکھ کر تو فرشتوں کو حیا آتی تھی, اس امت کی بے حیا کو دیکھ کر شیطان شرماتے پھر رہے ہیں. اے میرے مالک, ہماری نسل کی حفاظت فرما لے, ہم تیری منت کرتے ہیں, تو دلوں کو پھیرنے والا ہے, تو دلوں کو پلٹنے والا ہے. ہماری بچیوں کو یا اللہ حیا کی چادر پہنا دے, ہمارے نوجوانوں کو غیرت کا لباس پہنا دے, ہمارے مالداروں کو سخی کر دے, ہمارے غریبوں کو خوددار کر دے, ہمارے حکمرانوں کو رحم دل کر دے, ہمارے قاضیوں کو عادل بنا دے, ہمارے مالداروں کو سخی بنا دے. یا اللہ, ہمارے آپس میں قومیت کو نکال کر امت بنا بنا دے. یا اللہ, آپس کی نفرتوں کو مٹا کر محبت پیدا فرما دے. یا اللہ, اس سارے مجمع سے راضی ہو جا, جس نے قرآن پڑھا اس سے بھی, جنہوں نے سنا اس سے بھی, جو میزبان ہیں ان سے, ان کی اولاد سے, اور اس سارے مجمع آنے والے مرد عورت, ہم سب سے راضی ہو جا. اور یا اللہ, جو ہم میں ایمان پہ تیرے پاس چلے گئے, ان کے درجے بلند کر دے. اور یا اللہ, ہمیں نہیں پتا تو ہمیں کب بلائے گا, پر تو نے ماں کی گود میں ہمیں یہ کلمہ دیا تھا. یا اللہ, ہمیں کوئی ایسا گناہ نہ کر بیٹھیں کہ دنیا سے جاتے ہوئے کلمہ ہم سے چھن جائے. یا اللہ, قبر کی گود میں کلمہ سمیت پہنچانا, اور میدان معاشر میں یا اللہ, جب تو اعلان کرے گا ومتاز الجوم ایہا المجرمون, اے مجرموں آج الگ ہو جاؤ, تو ہمیں مجرموں میں کھڑا نہ کرنا, ہمیں نیک بندوں کے پیچھے جگہ دے دینا. تیری جنت بھی بہت بڑی ہے, تیری رحمت بھی بہت بڑی ہے. یا اللہ, ہمیں تو
ایئر کنڈیشن میں بیٹھ کر بھی گرمی لگتی ہے, اور اس دن کی دھوپ میں یا اللہ ننگے بدن کون کھڑا ہونا برداشت کرے گا. اپنے حبیب کے صدقے عرش کے سائے کے نیچے ہمیں جگہ دے دینا, ہمارے گناہوں پہ پردے ڈال دینا, ہمیں اپنے حبیب کے ہاتھوں سے پانی پلا دینا, ان کے ساتھ پل سراز سے جنت الفردوس میں تھوڑی سی جگہ دے دینا. ان سارے مجمع سے راضی ہو جا اور ہم سب سے راضی ہو جا. جو ہم میں بیمار ہیں صحت شفا عطا فرما دے, جو تنگ دست ہیں ان کی تنگیاں دور فرما دے, جو موذی مرضوں میں ہیں انہیں نجات عطا فرما دے اور ہمیں موذی مرضوں سے حفاظت فرما دے, اور ہماری موت عافیت سہولت سلامتی والی بنا دے. ہمیں دکھ درد والی موت سے بچا, ہمیں دکھ درد والی موت سے بچا, ہمیں دکھوں والی موت سے بچا. یا اللہ, اے میرے مالک کریم اللہ, اے میرے ملک پر بھی کرم فرما دے, میرے دیس پر بھی کرم فرما دے. تو نے رمضان میں یہ دیس ہمیں دیا تھا, 27 رمضان کو دیا تھا, اس کی قبر کو روشن فرما جس نے اس کا نام پاکستان رکھا تھا. یا اللہ, اسے پاک زمین بنا دے, اسے پاک زمین بنا دے. یہ ظلم سے بھر چکی ہے, اسے عدل سے بھر دے. یہ بے حیائی سے بھر چکی, اسے حیا سے مزین فرما دے. جھوٹ سے بھر چکی ہے, اسے سچائی سے بھر. ان چھ لاکھ شہداء کی طفیل جو دریائے راوی میں بہ گئے, جو دریائے ستلج میں بہ گئے, جو دریائے چناب میں بہ گئے, اور جو کافر کی کرپانوں کا لقمہ بن گئے, وہ معصوم بچے جو درختوں پہ لٹکا دیے گئے, وہ سب ان کے تڑپتے لاشوں کے طفیل ہم مانگتے ہیں. ہماری دھرتی کو پاک کر, اسے شراب کے اڈوں سے پاک کر, اسے زنا کے اڈوں سے پاک کر, اسے بے حیائی اور یعنی فحاشی کے اڈوں سے پاک کر, اسے ظلم و ستم سے پاک کر دے, اسے سود کھوٹ سے پاک کر دے, اسے جھوٹ سے پاک کر. گندے بن کر آئے ہیں, کبیرہ گناہوں کی غلاظت لے کر آئے ہیں. اللہ, ہمیں دھکا نہ دے, ہمیں دھتکار نہ دے, ہمیں دھتکار نہ دے. نہ نہ نہ, یہ نہ کرنا. ہمیں رحمت کی بارش میں دھل دھو دے, پاک کر دے, صاف کر دے, اور اپنی رحمت کی جھولی میں ہمیں چھپا لے, اپنی رحمت کی جھولی میں ہمیں چھپا لے, اپنی ستاری کی چادر میں ہمیں چھپا لے, اور ہمارا بن جا اور ہمیں اپنا بنا لے, اور ہمارا بن جا اور ہمیں اپنا بنا لے, ہمارا بن جا ہمیں اپنا بنا لے. ہمیں دھکا نہ دینا میرے مالک, ہمیں دھتکار نہ دینا میرے مالک. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, وصلی اللہ تعالی النبی الکریم. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.